اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات، نالج فیکٹری میں خوش آمدید۔ ناظرین اکرام، استخارہ کا معنی خیر اور بھلائی طلب کرنا۔ جب انسان کوئی کام شروع کرنے لگتا ہے تو اس کے تجسس بھرے ذہن میں چند سوال نمودار ہوتے ہیں کہ آیا یہ کام ٹھیک رہے گا یا نہیں۔ تو اپنے ان شکوک و شبہات کو دور کرنے کے لیے انسان اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں رجوع کرتا ہے کہ میرے حق میں جو بہتر ہے اس کی نشاندہی فرما دیں، اور اس مقصد کے لیے استخارہ کیا جاتا ہے جس سے اس کو خواب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی اشارہ مل جاتا ہے۔ ناظرین، سوال یہ ہے کہ استخارہ ہوتا کیسے ہے اور کیا اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ اس ٹاپک پر مزید بات کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں، یوں آپ کو ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا۔ خواتین و حضرات، استخارہ ایک مسنون عمل ہے جس کا طریقہ اور دعا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں درج ہے۔ استخارہ کرنے والے کو چاہیے کہ نماز عشاء کے بعد دو رکعت نماز نفل برائے استخارہ پڑھے۔ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد قل یا ایھا الکافرون، اور دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص یعنی قل ھو اللہ احد پڑھے، اور سلام پھیرنے کے بعد یہ دعا پڑھے: اگر ایک یا دو بار استخارہ کرنے پر کوئی اشارہ نہ ملے تو سات بار کرنا چاہیے۔ دعا کرنے کے بعد باوضو قبلہ روح ہو کر سو جائے اور دعا کے اول آخر درود شریف پڑھے۔ اگر خواب میں سفید یا سبزی دیکھے تو سمجھے کہ یہ کام اس کے لیے بہتر ہے۔ اگر سرخی یا سیاہی دیکھے تو سمجھے کہ یہ کام اچھا نہیں ہے اور اسے ترک کر دے۔ خواتین حضرات، یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ خواب میں ہی کوئی اشارہ ملے، اس کی اور بھی کئی صورتیں ہیں۔ مثلا استخارہ کرنے کے بعد آپ جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کے بارے میں آپ کو ایک اندازہ ہو جائے گا کہ یہ کام آپ کے لیے مفید ہے یا نہیں۔ جیسا کہ اگر آپ کے سامنے کوئی دو صورتیں ہوں تو ان میں سے ایک کو اختیار کرنے کی طرف ذہن مائل ہو جاتا ہے، اور یوں آپ کو اس کام میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے، یا پھر آپ کے دل میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اطمینان ڈال دیا جاتا ہے اور آپ کا دل اس کام کی طرف لگ جاتا ہے۔ بالکل ایسے ہی اگر کوئی کام آپ کے لیے سود مند نہیں تو استخارہ کی وجہ سے اس کام میں آپ کی توجہ ہٹا دی جاتی ہے، یا پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے دل میں اس کام کے لیے ایسا خیال پیدا کر دیا جاتا ہے کہ انسان اس سے رکنے پر مجبور ہو جاتا ہے۔ ناظرین اکرام، استخارہ ایک ایسا عمل ہے کہ اگر انسان اس کو اپنا وتیرہ بنا لے تو اس کا فائدہ ہی فائدہ ہے، نقصان ہرگز نہیں۔ ناظرین اکرام، اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔